दोस्तों, इस दुनिया में हर किस्म के इंसान होते हैं। यहाँ पर अल्लाह तबारक व ताला सबको आजमाता भी है। किसी को गरीबी देकर आजमाता है तो किसी को बहुत सारी दौलत देकर आजमाता है। इंसान अमीर हो या गरीब, उसे हमेशा अल्लाह को राजी रखने वाले काम करने चाहिए। कब किस इंसान का वक्त बदल जाए कुछ पता नहीं होता। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी ही लड़की का सच्चा वाकया बताने वाले हैं जिसकी किस्मत के सितारे रातों रात बदल गए। ये लड़की एक करोड़पति लड़के को इतनी ज्यादा पसंद आ गई कि उसने फौरन उस लड़की के साथ शादी कर ली और वो झोपड़ी में रहने वाली लड़की रातों रात अमीर बन गई। उसके बाद उस लड़की के साथ क्या हुआ आगे हम आपको बताते हैं। दोस्तों, कहते हैं कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं। किसकी शादी किसके साथ होगी ये पहले ही तय हो चुका है और इस बात को सच साबित कर दिखाया है शाइस्ता और आसिफ की शादी ने। झोपड़ी में रहने वाली एक गरीब घर की लड़की शाइस्ता और करोड़पति लड़के आसिफ की शादी के बारे में जानकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि जब किस्मत बदलती है तो आदमी रातों रात अमीर बन जाता है। दोस्तों, एमपी के जावरा गांव में अब्दुल जब्बार और उसका परिवार बहुत ही ज्यादा गरीबी की हालत में अपनी जिंदगी गुजार रहा था और गरीबी भी इतनी ज्यादा थी कि अगर सुबह को खाना मिल जाता तो शाम का कुछ पता नहीं होता था। अगर शाम का खाना मिल जाता तो सुबह का कोई भरोसा नहीं होता था। यानी ये परिवार इतनी ज्यादा गुर्बत की जिंदगी जी रहा था कि इस परिवार के सर पर पक्की छत भी नहीं थी। वो झोपड़ी बनाकर जिंदगी गुजर बसर कर रहे थे। अब्दुल जब्बार की एक लड़की थी जिसका नाम शाइस्ता था। वो बहुत नेक थी। वो इस गरीबी की हालत में भी एक वक्त की नमाज नहीं छोड़ती थी, पूरे महीने के रोजे रखती थी। यानी वो इतनी गरीबी की हालत में भी अल्लाह की इबादत करना नहीं भूलती थी। दोस्तों, इसी गांव के करीब में एक और गांव था जिसका नाम सुकेत था। उस गांव में आसिफ नाम का एक बिजनेसमैन लड़का रहता था। उसका पूरा परिवार बहुत ज्यादा पैसे वाला था। आसिफ के घर वाले आसिफ के लिए रिश्ता तलाश कर रहे थे। यानी उनको किसी अच्छी और नेक लड़की की तलाश थी। वो ऐसी लड़की देख रहे थे जो उनके घर की बहू बन सके। दोस्तों, आसिफ की नानी का घर उसी गांव में था जहां शाइस्ता रहा करती थी। एक बार आसिफ अपनी अम्मी के साथ अपनी नानी के घर आया हुआ था। आसिफ की नानी के सामने वाले घर में शाइस्ता का परिवार एक झोपड़ी में रहता था। एक दिन आसिफ की अम्मी सुबह फज्र की नमाज पढ़ने के लिए उठी तो उसने अपने घर की छत से देखा कि सामने वाली झोपड़ी में एक लड़की फज्र की नमाज अदा कर रही है। आसिफ की अम्मी उसको गौर से देखने लगी। ये लड़की कितनी नेक है जो इस गरीबी की हालत में भी अल्लाह की इबादत करना नहीं छोड़ रही है। उसके बाद आसिफ की अम्मी हर रोज उस लड़की को देखने लगी। वो लड़की उनको इतनी ज्यादा पसंद आ गई कि उन्होंने इस बारे में अपने बेटे आसिफ से बात की। उसके बाद आसिफ ने भी उस लड़की को देखा। वो लड़की इतने अच्छे इखलाक वाली थी, नेक थी, परहेजगार थी, अल्लाह की इबादत गुजार थी। 2-4 दिन देखने के बाद ही शाइस्ता आसिफ को पसंद आ गई। उसके बाद आसिफ की माँ ने घर के बाकी लोगों को इस बारे में बता दिया कि मैंने आसिफ के लिए एक लड़की पसंद कर ली है। वैसे वो तो बहुत गरीब घर की बेटी है मगर उसके इखलाक बहुत अच्छे हैं। जब आसिफ के घर वालों ने उस लड़की को देखा तो उनको भी शाइस्ता पसंद आ गई। इसके बाद आसिफ के घर वाले शाइस्ता के माँ बाप के पास पहुँचे। आसिफ और शाइस्ता के रिश्ते के बारे में बात करने लगे। ये सुनकर शाइस्ता के घर वाले पहले तो बहुत डर गए और सोचने लगे, कहाँ ये करोड़पति आदमी और हम कहाँ झोपड़ी में रहने वाले लोग, कहीं ये हमारी बेटी के साथ कोई धोखा तो नहीं करने जा रहे हैं। इसलिए ये सोचकर उन्होंने इस रिश्ते से मना कर दिया। उसके बाद आसिफ के घर वालों ने उन्हें सब कुछ बताया कि उनके पास दौलत की कोई कमी नहीं है, अल्लाह का दिया हुआ उनके पास सब कुछ है। उन्हें अपने आसिफ के लिए एक ऐसी बहू चाहिए जो नेक हो, अल्लाह की इबादत करने वाली हो और ये हमने आपकी बेटी के अंदर देखा है। आपकी बेटी बहुत नेक है, नमाज पढ़ने वाली है और अल्लाह की इबादत करने वाली है। इसलिए हमने आपकी बेटी को अपने बेटे के लिए पसंद किया है।
دوستوں، شائستہ کی ماں نے بتایا کہ جب آصف کی امی ہمارے گھر پہلی بار رشتے کی بات لے کر پہنچی تو ہم بہت ڈر گئے تھے، کیونکہ ہمیں پتا تھا آصف اور ان کے والد عارف خان بہت بڑے کاروباری ہیں۔ ان کے ٹھاٹ باٹ دیکھ کر ہم نے ان سے کہا، آپ لوگ اتنے امیر ہیں اور ہم جھوپڑی میں رہنے والے، میں سلائی کا کام کر کے اپنے گھر کا گزارا کرتی ہوں، ایسے میں ہمارا رشتہ بھلا کیسے ہوگا؟ یہ سن کر آصف کے ماں باپ نے کہا، ہمیں شائستہ پسند ہے اور ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہم آپ کی بیٹی کو اپنی بیٹی بنا کر رکھیں گے، اس کو کسی بھی چیز کی کوئی کمی نہیں ہونے دیں گے۔ اس طرح سے جب آصف کے گھر والے بہت ہی اصرار کرنے لگے تو پھر مجھے بھی لگا کہ یہ بہت نیک لوگ ہیں، انہیں دھن دولت روپے پیسوں سے کوئی مطلب نہیں ہے، ان کو ایک اچھی بہو چاہیے، ان کو اپنے بیٹے کے لیے ایک نیک دلہن چاہیے۔ اس کے بعد ہم بھی اس رشتے کے لیے راضی ہو گئے۔ اس کے بعد جاورا کے پٹھان ٹولی میں رہنے والے عبد الجبار کی بیٹی شائستہ کی سگائی عارف خان کے بیٹے آصف خان کے ساتھ ہو گئی، یعنی آصف اور شائستہ دونوں کا رشتہ طے ہو گیا۔ پھر کچھ وقت کے بعد آصف اور شائستہ کی شادی ہو گئی، جس میں کروڑ پتی آصف ہیلی کاپٹر لے کر اپنے سسرال پہنچا اور شائستہ کو اپنی دلہن بنا کر ہیلی کاپٹر سے روانہ ہو گیا۔ شائستہ نے بتایا، میں نے تو اپنے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اتنے بڑے گھر میں کبھی میری شادی ہوگی، اتنے امیر آدمی سے میرا نکاح ہوگا۔ بس مجھے میرے رب پر پورا بھروسہ تھا، میرا یہ ماننا تھا کہ اللہ میرے حق میں جو بھی کرے گا بہتر کرے گا، اور آج اللہ نے مجھے ساری خوشیاں عطا کر دی۔ خدا نے مجھے بن مانگے ہی سارے جہان کی خوشیاں دے دی ہیں۔ دوستوں، سکیت میں رہنے والے آصف خان کا نکاح کچھ دنوں پہلے ہی شائستہ کے ساتھ ہوا تھا۔ اس گاؤں میں یہ پہلا موقع تھا جب دولہا اپنی دلہن کو لینے ہیلی کاپٹر لے کر پہنچا۔ یہ دیکھنے کے لیے آس پاس کے لوگ دور دور سے پہنچے اور دیکھنے والوں کو تو یقین نہیں ہو رہا تھا کہ جھوپڑی میں رہنے والی لڑکی کو کوئی دولہا ہیلی کاپٹر میں دلہن بنا کر لے جا سکتا ہے۔ مگر آصف اور اس کے گھر والے بہت نیک تھے، بھلے ہی وہ دولت مند تھے، ان کے پاس بہت سارا پیسہ تھا، لیکن وہ بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کرنے والے لوگ تھے، اور ان کو اپنے نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی یاد تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں سے تم ان کی خوبصورتی کی وجہ سے شادی نہ کرو، ہو سکتا ہے کہ ان کا حسن تمہیں برباد کر دے، نہ ہی تم اس کی دولت کی وجہ سے شادی کرو، ہو سکتا ہے کہ اس کی دولت تمہیں گناہوں میں ڈھکیل دے، بلکہ تم کسی دیندار عبادت گزار لڑکی کے ساتھ شادی کرو اور کامیاب ہو جاؤ۔ مگر دوستوں، آج کل تو یہ چیز کم ہی دیکھی جاتی ہے۔ آج کل تو مال و دولت دیکھی جاتی ہے یا پھر لڑکی کی خوبصورتی دیکھی جاتی ہے۔ اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا شادی کے کچھ دنوں کے بعد ہی میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں اور پھر بات طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم لڑکی میں دینداری نہیں دیکھتے، ہم تو اس کی خوبصورتی یا امیری دیکھ کر شادی کرتے ہیں، جس کا خامیازہ ہمیں بعد میں بھگتنا پڑتا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے نیک اور دیندار لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا چاہیے، یہی آپ کے اور ہمارے حق میں بہتر ہے۔ دوستوں، آج کی کہانی میں بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ اس خوبصورت کہانی کے ذریعے آپ نے بھی بہت کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ انسان جب رشتہ اپنی عقل کی بنیاد تلاش کرتا ہے تو یقیناً وہ اس میں ناکام رہتا ہے، لیکن جو رشتے اللہ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے تلاش کیے جاتے ہیں، اس میں اللہ عزت بھی عطا کرتا ہے اور برکت بھی عطا فرماتا ہے۔ یقیناً جب دیندار لڑکی بیاہ کر کسی گھر میں آتی ہے تو اس کے قدموں کی برکت سے اللہ گھر کو جنت کا نمونہ بنا دیتا ہے، اور اگر کوئی نکاح صرف مال و دولت کی بنیاد یا حسن و جمال کی بنیاد یا حسب و نسب کی بنیاد کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس میں اکثر لوگ ناکام رہتے ہیں اور پھر گھر مہابھارت کا میدان بن جاتا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا کریم ہم سب کو ایک دوسرے کے رشتے نبھانے اور ایک دوسرے کا حق قرآن و سنت کے دائرے میں رہتے ہوئے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو قرآن و سنت والی زندگی
اور محبوب کی رضا والی موت عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ الوداع کہنے سے پہلے دوستوں، آپ سے درخواست ہے آپ اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کرتے رہیں۔ انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ بہت جلد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔